बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीब अल्लाह। मोहतरम दोस्तों, ये मुनाजरे का दूसरा क्लिप है और मुनाजरे का पहला क्लिप आपने सुन लिया होगा। मैं आपकी खिदमत में कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ़ एडमिन और ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम अल्लाह सैयद मुबशर रज़ा हाज़िर हूँ। और अभी हम अपने व्हाट्सएप के ग्रुप ऑडियो कादियानी मुकालमा में हाज़िर हैं। कादियानी मुरब्बी अदील साहब के साथ हमारा मुनाजरा जिसका उन्वान है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के अंदर लफ्ज़ मोहम्मद से मुराद कौन सी शख्सियत है? आया मोहम्मद मक्की मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है या कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी जिसने झूठी नबूवत का दावा किया था वो है? ये है हमारा उन्वान और हमारी गुफ्तगू यहाँ तक पहुँची है और यहाँ से आगे आप समाअत फरमाएँ। ओहो अदील साहब, आप एक मौजू को तो क्लियर कर लें। कलमे में मोहम्मद से मुराद कौन सी शख्सियत है? दलाइल तो मैं दे रहा हूँ, मैंने तो असल स्कैन पेश किए हैं, आप तो कबूल ही नहीं कर रहे भाई। ओ भाई आप तो इनकार ही कर रहे हैं सिरे से। ओ कम अज़ कम मिर्ज़ा साहब की तो मान लें यार, मेरी बात नहीं है अदील साहब। आपके मिर्ज़ा साहब की एक बात आपके सामने पेश की, आप उसको मानने के लिए तैयार ही नहीं है। मैं आपसे पूछ सकता हूँ आप क्यों नहीं मान रहे? आखिर वजह कौन सी है? मिर्ज़ा साहब की कही हुई बात को आप क्यों नहीं मान रहे, क्यों नहीं तस्लीम कर रहे? आखिर कौन सी ऐसी वजह है? मैं तो दलील दे रहा हूँ भाई, दलील से बात कर रहा हूँ। लफ्ज़ काद मोहम्मद से मुराद कादियानी क्या लेते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। बात ये है, दरअसल में ये जो आप चीज़ पेश कर रहे हैं ये वही खुद हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाजिल हुई थी, ठीक है? तो ये वही उन पर नाजिल हुई थी, ये कोई कुरान की आयत नहीं उन्होंने लिखी, ये उन्होंने खुद उन पर वही नाजिल हुई थी। ये बात अब क्लियर हो गई ना आदिल साहब, जब मिर्ज़ा साहब पे ये वही नाज़िल हुई है कि इस लफ्ज़ मोहम्मद से मुराद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी है, तो फिर मिर्ज़ा साहब तो कम अज़ कम अपने आप को मोहम्मद तस्लीम कर रहे हैं, तो आपको भी तस्लीम करना चाहिए। तो आप भी कहें ना कि वाकई मिर्ज़ा साहब ही मोहम्मद हैं और कलमे के अंदर जो लफ्ज़ मोहम्मद है इससे मुराद मिर्ज़ा कादियानी है। आप इकरार करें, क्यों नहीं इकरार करें? यही तो पूछ रहा हूँ। शुक्र है आधी बात आपने कबूल कर लिया, आधी रह गई है वो भी कबूल कर लें, आप ऐलान करें, आप मेहरबानी। और ये मैं ही नहीं, ये पूरी कादियानी जमात कहती है। जी जी, मुझे पता है पूरी कादियानी जमात कहती है। लोगों को तो वैसे यही शो करवाते हैं कि हम कलमा मुसलमानों जैसा ही पढ़ते हैं, तो पूरी कादियानी जमात ये समझती है कि मिर्ज़ा साहब ही इससे मुराद है। तो ये मैं आपसे सुनना चाहता हूँ, वादे एक ज़रा ऑडियो में बयान कर दें कि वाकई मिर्ज़ा कादियानी साहब ही इससे मुराद है। अच्छा बात सुने, आपका नाम मुबशर किसने रखा? यकीनन आपके वालिदैन ने ही रखा होगा। तो यही नाम कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रखा है, तो इससे मुराद ये हो गया कि आप नाउज़ बिल्लाह मोहम्मद हैं। ये कौन सी आप तावील कर रहे हैं? वाह भाई वाह, बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुबहान अल्लाह। और मिर्ज़ा साहब भी तवीलें किया करते थे, आपने तो मिर्ज़ा साहब से भी 2 हाथ आगे की तवील की है। मुबशर मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत है, कोई भी ये तस्लीम नहीं करता, ना ही तो मैंने तस्लीम किया है कि मैं मोहम्मद हूँ, ठीक है? और ना ही कोई और भी तस्लीम ये करेगा कि मुबशर जो है ना ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और मिर्ज़ा साहब तो खुद कह रहे हैं यार, खुद कह रहे हैं यार, और मेरे भाई खुद कह रहे हैं। वो कहते हैं इस वही इलाही में मेरा नाम मोहम्मद है। मेरा नाम उन्होंने कहा है, मेरा नाम वाज़े तौर पे, कोई सिफ्ती रंग में भी नहीं, कोई तावीली इस्तियारा तशबीही वो जो होता है ना, जो मिर्ज़ा साहब वो बोला करते, ना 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 ना, वाज़े तौर पे 2 टोक उन्होंने कहा है इसमें जो मोहम्मद नज़र आ रहा है ना वो मेरा नाम है। इससे बड़ी कोई तवील है भाई, गुंजाइश रहती है? बताएं मुझे। वाज़े एक बंदा कायल खुद अपने कौल की वजाहत कर रहा है, तो उसके बाद उसकी तवील होएगी? बताएं। कायल जब खुद तवील खुद जो है ना अपने कौल की वजाहत कर दे, तो क्या उस सरी कलाम की तवील हो सकेगी? बताएं। कैसी तवीलें कर रहे हैं यार आप अदील साहब? ये आप देखें, रिकॉर्डिंग लोग सुनेंगे तो वो क्या कहेंगे आप? दूसरी बात यह है कि ये तो वही अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजल की थी, तो आप कह रहे हैं कि ये मिर्ज़ा साहब के ऊपर वही नाजल हुई है। देख लें फिर आप, ये तो वही है मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर आई थी, कुरान पाक की ये आयत है। चले ठीक है, मैं आपको फिर, अगर आप ये तस्लीम नहीं करते कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफ़ाती नाम भी हैं, तो चले मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ। लेकिन बात ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सिफ़ाती नाम हैं, ठीक है, उनमें बाज़ नाम जो हैं अल्लाह के भी हैं,
ٹھیک ہے نا، تو کیا نعوذ باللہ آدم علیہ السلام اللہ بن گئے؟ یا پھر میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں، فرض کریں کیا نام ہے اللہ کا جو چلو اللہ کے تو صفاتی نام ہے، یہ تو آپ تسلیم کرتے ہیں نا، 99 صفاتی نام ہے ان کے، تو ان میں ان کا نام رحمان بھی ہے، تو کیا ہم ایک آدمی کو بھی نام دے دیتے ہیں رحمان، تو کیا نعوذ باللہ وہ اللہ ہو گیا؟ ٹھیک ہے، رعوف بھی ہے اللہ کا صفاتی نام، تو کیا ہم ایک بندے کو رعوف نام دیتے ہیں کہ وہ نعوذ باللہ اللہ ہو گیا؟ یہ بات نہیں ہے، یہ صفاتی نام ہے۔ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ اس وحی میں انہوں نے کہا ہے کہ میرا نام محمد ہے، ٹھیک ہے نا، آپ خود بیان کر رہے ہیں کہ انہوں نے کہا میرا نام محمد ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں محمد ہوں، انہوں نے کہا میرا نام محمد ہے، میں محمد نہیں، یہ نہیں انہوں نے کہا کہ میں محمد ہوں نعوذ باللہ، انہوں نے کہا کہ میرا نام محمد ہے، جیسے صفاتی نام ہوا کرتے ہیں ویسے اللہ تعالیٰ نے ان کا یعنی کہ ان کو صفاتی نام دیا، آئی سمجھ؟ اس سے مراد قادیانی یہ لیتے ہیں، آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ جی ہم کسی کو رحمان نہیں کہتے، اور جو بھی اپنے آپ کو رحمان کہے گا علماء کرام بڑی سختی کرتے ہیں اس کے اوپر، جس کا نام عبد الرحمان ہے اس کو عبد الرحمان ہی اس کو خطاب کرنا چاہیے۔ اسی وجہ سے جس کا نام غلام احمد ہے اس کو غلام احمد ہی کہنا چاہیے، احمد کہنا یہ بھی مناسب بات نہیں ہے۔ تو جو اضافی طور پہ نام ہوتے ہیں ان کو اضافت کے ساتھ ہی جو ہے نا پکارنا چاہیے۔ اور رہی بات یہ ہے کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنے آپ کو خدا نہیں کہا، اور خدا کے جو صفاتی نام ہے وہ اپنے آپ کے لیے استعمال نہیں کیے۔ یہ تو اللہ نے خود وہی کر کے کہا کہ اے محبوب آپ بھی رعوف ہیں، جبکہ یہ رعوفیت کی جو صفت ہے اللہ نے اپنے لیے بھی استعمال کی، تو یہ تو اللہ خود فرماتا ہے نا، لیکن میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کبھی بھی ثابت نہیں کر سکتے۔ اچھا، اب معاملات یہ ہیں کہ آپ خلط مبحث کر رہے ہیں، اب بات کو کہیں اور لے کے جا رہے ہیں۔ بات تو یہ ہو رہی ہے کہ ایک واضح طور پہ ایک قائل کہہ رہا ہے کہ اس محمد سے مراد میں ہوں، آپ جناب بات کہیں اور کی اور اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں۔ اس کی وضاحت مجھے کر دیں کہ کیا مرزا غلام قادیانی اس سے مراد ہے کہ نہیں؟ اگر نہیں تو اس کا مطلب ہے مرزا غلام قادیانی جھوٹا، اور اگر واقعی مرزا غلام قادیانی ہی مراد ہے تو بات کلیئر ہو جاتی ہے، آپ کا مذہب ایک الگ ہو گیا بھیا، مسلمانوں کا مذہب الگ ہو گیا، آپ اسلام سے نکل گئے، اور الحمدللہ ہم جو ہے نا سچے ثابت ہو گئے، بات سادی سی ہے۔ دوسری بات، محمد ایک صفاتی نام نہیں ہے، یہ حقیقی نام ہے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ مرزا غلام قادیانی کا اپنا نام کوئی اور ہے، مرزا کہتا ہے کہ محمد سے مراد میں ہوں، یہ حقیقی نام کو اٹھا کے مرزا غلام قادیانی اپنے اوپر فٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس واضح ترین سٹیٹمنٹ کے بعد آپ بتائیں کہ کیا کوئی تعویل کی گنجائش باقی رہتی ہے؟ یہ چیز تو میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس میں اگر حضرت مسیح علیہ السلام محمد کو خود سے لیتے ہیں تو وہ کافر ہیں، لیکن وہ خود سے نہیں لیتے، وہ وحی تھی جو ان پر خود پہ نازل ہوئی۔ یہاں ایک دوستوں بات بتاؤں گا کہ جب یہ قادیانی مربی عدیل صاحب کلمہ سنا رہے ہیں آپ کو، کلمہ وہ سناتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد در رسول اللہ، یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے، اصل میں ہے لا الہ الا اللہ محمد در رسول اللہ۔ آپ یہ بار بار جہاں جہاں بھی یہ کلمہ سنائیں گے آپ کو در رسول اللہ کہیں گے، اور یہ غلطی میں نے آخر میں ان کی درست بھی کروائی ہے۔ یہی بات آپ کی یہ کہ انہوں نے کہا جی میرا نام محمد ہے، میں خود محمد نہیں ہوں، تو پھر میں نے وہ دوسرا حوالہ آپ کو پیش کیا ہے، آپ نے اس کو تو پڑھا ہی نہیں ہے، شاید سنا بھی نہیں ہوگا، وہ تو آپ کے مرزا محمود صاحب واضح کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں پس مسیح موعود خود محمد رسول اللہ ہے، وہ تو بات کلیئر کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں خود مرزا صاحب مسیح موعود جو ہیں یہ محمد ہیں، خود محمد ہیں۔ اب مجھے بتائیں کہ کیا یہ کلمۃ الفصل میں یہ عبارت غلط لکھی ہے، کہنے والا نے جھوٹ بولا ہے؟ بتائیں مجھے۔ اور وہی تو یہ مرزا قادیانی صاحب کے اوپر کہاں سے نازل ہوگی؟ یہ تو قرآن پاک کے اندر آئی ہے، یہ تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ وہی نازل ہوئی ہے، مرزا صاحب کے اوپر کہاں سے آ گئی؟ یا تو اس کا مطلب ہے مرزا صاحب نے یہ جناب جھوٹ بولا ہے اور چوری کی ہے یہ قرآن پاک سے، اور یہ بہتان تراشا ہے جو خالص میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آیت نازل ہوئی ہے، مرزا غلام قادیانی صاحب نے اپنے اوپر فٹ کر لی ہے کہ اس سے مراد تو میں ہوں۔ اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ وحی ہے، یہ کس توسط سے آئی تھی مرزا صاحب کے اوپر؟ کون سا فرشتہ تھا جو مرزا صاحب کے اوپر یہ وحی لے کے آیا تھا؟
اس فرشتے کی بھی آج وضاحت کر دیں. آج تک آپ لوگوں نے اس فرشتے کا نام نہیں بتایا کہ کون سا ایسا فرشتہ تھا جو مرزا صاحب کے وحی لے کے آیا کرتا تھا. ٹھیک ہے جی. وہ ایک ٹیچی اور میٹھی روٹیوں والا اور خیراتی اور دو چار اور بھی نام ہے. کیا آپ اس چیز کو تسلیم کرتے ہیں یا کوئی فرشتہ تھا جو مرزا صاحب پہ وحی لے کے آتا تھا؟ اور عدیل صاحب ابھی تو اور بھی کئی حوالے ہیں. اب بات نکلے گی تو پھر بڑی دور نکل جائے گی. میں پہلے عرض کر چکا ہوں میں نہ ہی کسی کو موضوع سے ہٹنے دیتا ہوں نہ ہی خود موضوع سے ہٹتا ہوں. اب وہ قرآن پاک کی آپ بات کرتے ہیں. قرآن پاک کی جتنی بھی آیتیں تھیں جو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے اوپر نازل ہوئی تھیں مرزا صاحب نے اپنے اوپر فٹ کر لی ہیں. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اے محبوب ہم نے تجھ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا. مرزا صاحب کہتے ہیں یہ وہی تو مجھ پہ نازل ہوئی ہے، تمام جہانوں کے لیے تو اللہ نے مجھ کو رحمت بنا کے بھیجا ہے. استغفر اللہ معاذ اللہ. اس طریقے سے اور یاسین والقرآن الحکیم، المدثر، انا اعطیناک الکوثر وغیرہ وغیرہ جو بھی میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خالص شان میں جو آیات نازل ہوئی تھیں مرزا قادیانی نے تذکرہ اٹھا کے دیکھیں اپنے اوپر فٹ کر لی ہیں. کہا کہ یہ تمام آیتیں میرے اوپر نازل ہوئی ہیں. کیا اس کے بعد بھی کوئی شکوک و شبہات رہتے ہیں کہ مرزا غلام قادیانی محمد نہیں تھا؟ استغفر اللہ. واضح طور پہ وہی بات ہوگی نا. مرزا قادیانی نے جو کہا کہ محمد سے مراد میں ہوں، تو یہ تو ساری چیزیں ہمیں بتا رہی ہیں کہ واقعی مرزا غلام قادیانی ہی محمد تھا، اور جو کہ سراسر ایک جھوٹ اور فریب اور دجل ہے. اور اس عقیدے کی بنا پہ مرزا غلام قادیانی خود بھی کافر ہوا اور اس کے ماننے والے جتنے تھے وہ بھی کافر ہو. دوستو بات ہماری قادیانی مربی عدیل صاحب سے چل رہی تھی، درمیان میں وسیم مربی صاحب ٹپک پڑے ہیں. اور یہ مربیوں کا طریقہ کار ہوتا ہے، جب ایک قادیانی مربی ہار جاتا ہے تھک جاتا ہے تو دوسرا مربی آ جاتا ہے اس کو جو ہے نا وہ سپورٹ کرنے کے لیے. یہ ایک طریقہ کاروائی ہوتی ہے. آپ نے دیکھا اس پوری گفتگو میں کسی اور ہمارے ختم نبوت کے مجاہد کی کوئی آڈیو درمیان میں نہیں آئی. ہمارے الحمدللہ یہی طریقہ کار ہوتا ہے کہ ہم لوگ بڑے مہذبانہ طریقے سے ان لوگوں سے گفتگو کرتے ہیں، اور جب ایک بندہ گفتگو کر رہا ہوتا ہے تو پھر ایک بندے گفتگو کرتا ہے، بیچ میں اور کوئی چھلانگے لگا کے آتا نہیں ہے. جبکہ یہ قادیانی مربی یہ بڑے سلجھے ہوئے مربی صاحب ہے، وسیم مربی صاحب. ان کی سلجھی ہوئی گفتگو جو ہے نا وہ بھی سن لیں اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کتنے بڑے قادیانیت کے عالم ہیں اور کتنے بڑے مربی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبشر شاہ صاحب شرم کرو، تھوڑی سی شرم کرو. کہاں بچے کے ساتھ الجھے ہوئے ہو ہیں؟ اور کوئی تو حیا ہونی چاہیے شاہ صاحب. اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کرے. وہ بچہ جو ہے آپ کو پانی پلوا رہا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 صفاتی نام ہیں. اللہ تعالیٰ کے بھی صفاتی نام بے شمار ہیں جی، اور ان صفاتی نام میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور بہت سارے لوگ بھی شریک ہیں، اپنے اپنے نام اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ رکھ لیتے ہیں. آپ کہاں کی بات کہاں کر رہے ہیں مبشر صاحب؟ گزشتہ جو بزرگان گزرے ہیں ان پر قرآن کی آیات بھی الہام ہوئی ہے، اور اس میں مبشرم و نذیرہ والی آیتیں بھی جو ہے نا وہ الہام ہوئی ہیں، اور خاص طور پہ وہ آیتیں بھی الہام ہوئی ہیں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخصوص ہیں. تو کیا اس کا یہ مطلب ہو گیا کہ بزرگان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بن کے نعوذ باللہ من ذالک ہیں جی؟ ابھی بچے نے آپ کو سمجھایا کہ آپ کا نام مبشر ہے اور آپ کے والدین نے رکھا ہے آپ کا نام ہے. یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صفاتی نام ہے. تو کیا آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ شریک ہو گئے اور آپ کا نام بھی وہی ہو گیا؟ مبشر صاحب کہاں کی منطق لے کے بیٹھے ہوئے؟ کوئی تو سوچا کرو ذرا. یہ دیکھ رہے ہیں جناب، آپ خود اپنی پچھلی باتوں سے مکر چکے ہیں. آپ کہتے ہیں نہ میں کسی کو کلا بازی کھانے دیتا ہوں اور نہ میں خود کھاتا ہوں. دیکھ لیں آپ خود کلا بازی کھا گئے ہیں، آپ خود بات سے مکر گئے ہیں. آپ نے بات بیچ میں فرشتوں کی کر لی ہے، لیکن خیر اس کا بھی میں آپ کو جواب دے دیتا ہوں. وہ جو فرشتوں کی بات ہے، وہ فرشتوں کی بات یہ ہے کہ جو فرشتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی لے کر آتا تھا، جو حضرت عیسیٰ پر وحی لے کے آتا تھا، جو سارے انبیاء کرام پر وحی لے کے آتا تھا، وہی حضرت مسیح علیہ السلام کے اوپر وحی لے کے آتا تھا. تو کیا آپ مجھے اس فرشتے کا نام بتا سکتے ہیں کہ اس کا نام کیا ہے؟ ہمارے نزدیک تو اس فرشتے کا نام جبرائیل علیہ السلام ہے. آپ بتائیں کیا نام ہے؟ جبرائیل کے علاوہ اور کون سا فرشتہ ہے؟ آپ مجھے بتائیں. اب جو ہے مبشر صاحب جو ہے نا ان فرشتوں پہ آ گئے ہیں کہ وہ فرشتہ کون تھا جو وہی لے کر کے آتا تھا. مبشر صاحب مجھے حیرت ہوتی ہے کہ آپ جماعت احمدیہ کے بچوں کے سامنے بھی جو ہے بھاگ رہے ہیں
اور ایک ٹاپک پر آپ ٹک نہیں رہے ہیں. میں جب سے آپ کی خرافات سن رہا ہوں اور عدیل کو آپ جو ہے بہکاوے میں لگے ہوئے ہیں, پھانسنے میں لگے ہیں, لیکن یہ عدیل جو ہے یہ بھی ماشاء اللہ آپ کے بہکاوے میں آنے والا نہیں ہے, وہ سب سمجھتا ہے. اور مبشر صاحب کچھ تو شرم کرو یار, مجھے ہنسی آ رہی ہے, آپ ہنسنے مجبور کر رہے ہو. جی دوستو, یہاں تھوڑی سی میں بات کاٹتا ہوں اور آپ کو یہ بتا دوں, چونکہ یہ مناظرہ اپلوڈ ہوگا تو یہ ہمارا پرانا ایک تجربے کی بات ہے کہ جب مناظرے ہمارے اپلوڈ ہوتے ہیں تو نیچے کمنٹ آتے ہیں مرزائیوں کے, مربیوں کے, اور کمنٹ یہ ہوتے ہیں, لو جی انہوں نے اپنا ہی کوئی بندہ نہ گھیر کے لے کے آئے تھے, اس سے گفتگو کی تھی, یہ مرزائیوں کو بدنام کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. کم از کم وسیم مربی کی ان آڈیوز کے بعد آپ کو یقین ہو جانا چاہیے کہ یہ ان کا اپنا بندہ ہے, یہ کوئی مسلمان نہیں ہے. جی دوستو, دوسری بات یہ کہ میں کب منکر ہوں اس چیز سے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا وحی میں کہ ہاں میں محمد ہوں, میں محمد ہوں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو محمد کہا وحی میں, ٹھیک ہے, یہ میں چیز مانتا ہوں, ان کا نام محمد کہا, لیکن وہ خود محمد نہیں. انہوں نے کہا کہ میں محمد کا عکس ہوں. یعنی کہ اگر بات سنیں, ایک مسیح موعود علیہ السلام آتے ہیں, ٹھیک ہے, دنیا میں ہمیں کیا نام ہے روحانی تعلیم دینے, تو وہ کس امت سے ہوں گے؟ یقیناً محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہوں گے. ان کی امت سے ہوں گے تو وہ تو ہم بھی ہیں, ہم بھی ایک دوسرے کو روحانی تعلیم دے سکتے ہیں. ان کا آنا کیا ضروری ہے؟ اگر ان کا آنا کوئی ضروری ہے تو وہ آئیں گے نا, اور اگر وہ آئیں گے تو یقیناً وہ ہم سے بہت ہی اعلیٰ درجے کے یعنی کہ پائیدار روحانیت کے مالک ہوں گے. اور اگر روحانیت کے مالک ہوں یعنی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں وہ اتنے گر چکے ہوں گے کہ ان کے غلام ہو جائیں گے. اور جب مسیح علیہ السلام بھی ان کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامی میں ان کا عکس بن چکے تھے, اور وہی چیز انہوں نے وہ بیان کی ہے اس وحی میں. وہی چیز ہے کہ ان کو ان کا صفاتی نام محمد کہا گیا اور وہ ان کے غلام ہیں. لو جی, یک نہ دو شد, ایک مربی تھک گیا تو دوسرا مربی چھلانگ لگا کے میدان میں آ گیا. وسیم صاحب, ابھی آپ نے اپنی اصل قادیانی زبان جو ہے نا وہ استعمال کرنی شروع کی ہے, وہی گالی گلوچ کرنا شروع کر دی ہے نا, دیکھا آپ نے. یہ اصل میں گالی گلوچ ہوتی ہے کہ جب دلائل سے بندہ تھک جاتا ہے, ہار جاتا ہے, تو آخری صورت یہی ہوتی ہے کہ وہ پھر اگلے کو گالی گلوچ کرتا ہے. وسیم صاحب, آپ کے لیے صرف اتنا ہی ہے کہ آپ جو ہے نا سوچیں اس کے اوپر کہ آخر کون سی ایسی چیز نے آپ کو گالی گلوچ کرنے کے اوپر مجبور کیا. یقینی سی بات ہے آپ اندر سے بات سمجھ گئے ہیں جو ہماری ڈسکشن ابھی ہوئی ہے. جس کو آپ بچہ کہہ رہے ہیں وہ بچہ خود میدان میں ہے, خود کہتا ہے کہ میں اس موضوع کے اوپر گفتگو کرنا چاہتا ہوں. ہم نے خود ان کو کوئی مجبور نہیں کیا, ٹھیک ہے. وہ بچہ کتنے ہیں, وہ بچہ ایسا بچہ تو نہیں ہے کہ بھیا وہ دودھ پیتے ہوں فیڈر کے ساتھ. تو آج کل کا تو 6-7 سال کا جو بچہ ہوتا ہے وہ بھی مان نہیں ہوتا جناب, آپ اس کو بچہ کہہ رہے ہیں. اور آخر وہ قادیانی ہے, اور قادیانی تو وہ 7-8 سال کا بھی جو ہوتا ہے وہ اس کے ناخن نکل آتے ہیں. بھائی کون سے بچے کو بات کرنے دو, مبشر صاحب کو. ہاں, مبشر صاحب کو بچہ کہہ رہے ہیں آپ؟ کیا آپ کو حضرت بایزید بستامی کے الہامات نہیں پتہ؟ کیا آپ کو حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کی باتیں نہیں معلوم ہے؟ کیا آپ کو شمس تبریز کے واقعات نہیں معلوم؟ مبشر صاحب کیوں ایسی بات کر رہے ہو بھائی؟ دیوان حضرت شمس تبریز میں لکھا ہے کہ ہم نوح و ہم آدم, ہم نوح و آدم توئی, ہم عیسیٰ مریم توئی, ہم راز و ہم مرہم توئی, چیزیں بتا درویشرا ہے جی, کہ تو ہی نوح ہے, تو ہی آدم ہے, اور تو ہی عیسیٰ مریم ہے. اور پھر حضرت ابن عربی کا بھی ایک فتویٰ ہے, وہ لکھتے ہیں کہ انا القرآن و سب المسانی و روح الروح لا روح الاوانی, کہ میں قرآن کریم ہوں اور سب المسانی ہوں. کیا بات کرتے ہیں؟ تفہیمات الہیہ میں لکھا ہے کہ میں اسماء کی تعلیم تھا, اور طوفان نوح کے وقت جو نصرت آئی وہ میں تھا, ابراہیم پر جب آگ گلزار ہوئی تو وہ میں تھا, موسیٰ کی توریت میں تھا, عیسیٰ کا احیاء موتیٰ میں تھا, اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن میں تھا. اب بتاؤ کیا بولتے ہو؟ یہ تفہیمات الہیہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 18 کا حوالہ ہے. وسیم صاحب, آپ روڈنگ نہ کریں, بات کرنے دیں, بات چلنے دیں, ٹھیک ہے. آپ کو ایسے کیوں جراب لگ گئے ہیں؟ کچھ نہیں ہوتا, فکر نہ کریں, ٹھیک ہی ہوگا جو بھی ہوگا, بحث کو ہونے دیں.
आपको इतना फिक्र क्यों लाक हो गया है, क्यों डर गए हैं इतने? कुछ नहीं होता है, जो सच है वो सामने आ रहा है तो आप इसको सुने। मुमकिन है सच आपके दिल को भी लग जाए, आप भी अपने ख्याल चेंज कर दें। आप प्लीज़ ये ऑडियो मत भेजें, उनको सुनने दें, हम बात सुन रहे हैं उनकी। जनाब आदिल साहब, आपकी पिछली ऑडियोज़ में अभी सुन रहा हूँ, इतनी स्पीड से आप दोनों अब जो है ना वो ऑडियोज़ पे ऑडियो सेंड कर रहे हैं। एक बंदा होता तो चलो उसको हम समेट लेते। बहरहाल पीछे से मैं ऑडियोज़ सुन रहा हूँ। गुजारिश ये है कि जिब्राइल अमीन आपने कहा है कि वो वही लेके आते थे। क्या आप साबित कर सकते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने कहीं भी लिखा हो कि जिब्राइल मुझ पे वही लेके आता है? नंबर एक बात। दूसरी बात, मैं अगर आपको दिखा दूं कि मिर्ज़ा साहब ने कहा कि जिब्राइल को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मना कर दिया गया कि किसी और के ऊपर वही लेके आए, तो फिर आप क्या कहेंगे? ये दो बातें हो गई हैं। और तीसरी बात, आपने अभी तक मुझे ये नहीं बताया कि कलमे में जो अपने आप को मोहम्मद कहे, वो कहे कि मैं हूँ मोहम्मद से मुराद, तो क्या वो इंसान झूठा है या सच्चा है? सबसे ऊपर एक ऑडियो में आपने कहा था कि जो भी, चाहे वो अदील हो या मुबशर हो, कलमे से मुराद अगर लेगा तो वो काफिर हो जाएगा। लेकिन जब मैंने स्कैन ये पेश किया है उसके बाद आपका रंग भी बदल गया, आपका मजाज भी बदल गया और आप अपने मौक़िफ़ को ही बदल के रख दिया आपने। तो जनाब मैं समझ सकता हूँ और पूछ सकता हूँ आपसे कि ये आपने ये कौन सी कार्रवाई की और आप अपने ये मौक़िफ़ क्यों बदल रहे हैं और आप एक जगह पे क्यों नहीं टिक रहे? इसके बारे में थोड़ी सी वजाहत कर। जी आदिल साहब, आपकी ऑडियो मैंने सुनी, आप कह रहे हैं कि वो इतना रूहानियत में गिर जाएंगे, डूब जाएंगे, अल्लाह हो जाएंगे, बाला हो जाएंगे, तो वो जनाब वो इतने दर्जे पर हो जाएंगे कि उनके ग़ुलाम बन जाएंगे। तो यहाँ ग़ुलामी की तो बात नहीं हो रही। कलमातुल फ़सल के अंदर तो वो कहते हैं ना, मुकदी गल मुका देती कि मसीह मऊद खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है। वो आपके मिर्ज़ा बशीर साहब जो है ना, बशीरुद्दीन महमूद साहब, वो तो मुकदी गल मुका रहे हैं जी। वो कहते हैं मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ही खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह है। बताएं मुझे यार, इन वाज़ेह चीज़ों के बाद आपको मज़ीद कोई तवील की ज़रूरत पेश आती है? ये ग़ुलामी का चक्कर नहीं, ये ड्रामा ना रचाएं इधर। ना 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 ना, ग़ुलामी शलामी दूर रह जाती है। वो तो कहता है खुद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ही मोहम्मद रसूलुल्लाह है, माज़अल्लाह, जिसका दूसरा जन्म हुआ है। सारी बातें ये छोड़े, ठीक है, सारी बातें यहीं छोड़ दें। ना हम पुराने मज़हब पर बहस करेंगे, ना कोई नए मज़हब पर बहस करेंगे। आप मुझे ऐसा करें मुबशर साहब, आप मुझे ऐसा करें, मुसलमान करें, ठीक है। आप मुझे मुसलमान कैसे करेंगे? चले मुझे मुसलमान करके दिखाएं कि आप, मैं क्या करूं कि मैं मुसलमान हो जाऊंगा? मैं कलमा पढ़ता हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, क्या मैं मुसलमान हो गया? और मैं नीली छत के नीचे इस वक्त बैठा हुआ हूँ और मैं कसम खा के कहता हूँ कि इस कलमे में मैंने मोहम्मद से मुराद यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही माना है। तो क्या अब मैं मुसलमान हो गया हूँ? और मैं जब भी ये मैंने कलमा पढ़ा है, जब मैं कादियानी ही हूँ और मैं कादियानी ही था, ठीक है, तब भी मैंने जब ये कलमा पढ़ा था तो मैंने उनको ही मुराद लिया था, ना कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को, ठीक है। तो क्या मैं मुसलमान हो गया हूँ? अब मुझे क्या आप क्या नाम है ख़ातमुन नबीयीन का मतलब बताएंगे? चले एक बात सुने मुबशर साहब, अब मेरी बात सुने। आप कह रहे हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कह दिया गया कि अज़म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तू किसी पर वही लेकर नहीं जाएगा। चले आपकी ये बात भी मैंने मान ली, फ़र्ज़ करें आपकी ये बात मैंने मान ली, ठीक है। तो आप मुझे बताएं, जब मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम आएंगे, फ़र्ज़ करें अभी नहीं आए, वो आएंगे, तो उनको कैसे पता चलेगा कि मैं मसीह हूँ? ठीक है, उनको कैसे पता चलेगा कि मैं मसीह हूँ? जब मेहदी मौऊद आएंगे उनको कैसे पता चलेगा मैं मेहदी हूँ? ठीक है, आप मुझे इस चीज़ का जवाब। अब एक और हवाला आपको पेश किया है कलमातुल फ़सल का ही, और इसमें वो कहते हैं इस बात में कोई शक रह जाता है कि कादियान में अल्लाह ताला ने फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतारा अपने वादा को पूरा करने के लिए, ठीक है। वो कहते हैं कि दोबारा मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की सूरत में दोबारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। ये हवाले आपके सामने है, कलमातुल फ़सल के, इनको पढ़ें, आप समझने की कोशिश करें। और आप कहते हैं कि नहीं वो भी मौजू छोड़ें, वो भी मौजू छोड़ें। मौजू तो नहीं ना छोड़ते हम, पिछले मौजू से हम आपकी तौबा करवाएंगे तो अगले इस्लाम के अंदर आपको दाखिल करेंगे।
पिछले आप मज़हब को अभी आप रिजेक्ट नहीं कर रहे, अगले मज़हब में आप दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं, अजीब तमाशा कर रहे हैं। ये तो वो ही फिर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी वाले काम कर रहे हैं ना आप। मिर्ज़ा कादियानी भी इसी तरीके से ही वो जनाब अपने आप को कहता था मैं ग़ुलाम हूँ, मैं नबी का ग़ुलाम हूँ, फिर वो जनाब नबी की सीट के ऊपर भी बैठ गया और ख़ुद मोहम्मद बनने की भी कोशिश की और ख़ुद जनाब कहा कि मैं खुदा हूँ, खुदा का बेटा हूँ, कहीं कहा खुदा की बीवी हूँ, कहीं इस तरह के सारे मामला वो सारे आपने सुने होंगे, पढ़े भी होंगे, सारे हवाले और दलाइल भी आपको पता होंगे। तो ये तो वही बात होगी ना फिर जनाब। और मेरी एक बात सुने, मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। अब फ़र्ज़ करें आपका दोस्त आपको कहता है मुबशर साहब आप तो शेर हैं, शेर, आप तो बहुत ही बड़े शेर हैं, आप तो कुछ भी कर सकते हैं मुबशर साहब, यू आर अ लाइन यू नो। तो आप क्या नाम है वाकई शेर बन जाएंगे या आपके पीछे से पूंछल निकल आएगी? आपकी ना ही पूंछल निकलेगी ना ही आप शेर बनेंगे। तो वो आपको क्यों कहेगा कि आप शेर हैं, शेर हैं? इससे मुराद आप क्या लेंगे? यकीनन आप इससे मुराद यही लेंगे कि आप बहादुरी में कमाल दर्जे के हैं और आप शेर हैं, फलाना है। ये नहीं लेंगे कि आपकी पूंछल निकल आएगी या आप वाकई कोई आला दर्जे के शेर बन जाएंगे। जी ये अदील साहब आपकी असल में तालीमात मरदई रंग में हुई हैं, इसलिए आपको नहीं ना पता। पहले नंबर पे मसीह मऊद भाई ये ड्रामा है आप लोगों का, इस्लाम इस चीज़ को तस्लीम नहीं करता। इस्लाम के अंदर जो कज़ाब, दज्जाल, झूठा, फरेबिया, फ्रडिया होता है उसको मसीह मऊद कहा जाता है। पहली बात तो ये ज़हन में रखिएगा। हमारे सामने तो आप मसीह मऊद का नाम भी ना लें, तो चूँकि हम तस्लीम ही नहीं करते किसी भी मसीह मऊद को या मसीह मसीह और इस किस्म के ड्रामों को, इस्लाम तस्लीम नहीं करता, कोई थोड़ी सी भी जगह हमारे यहाँ नहीं है। दूसरी बात, हज़रत ईसा इब्ने मरियम ज़रूर तशरीफ़ लाएंगे, वो उनका नाम ईसा होगा, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी नहीं होगा। उनकी अम्मी का नाम मरियम होगा, चिराग बीबी या उर्फ घसीटी उनका नाम नहीं होगा, वो ईसा इब्ने मरियम होंगे। ठीक है, ये बात ज़हन में रखिएगा। और वो भी नाज़ल होंगे आसमान से, वो पैदा नहीं होंगे। ठीक है, और वो आके ऐलान नहीं करेंगे कि लोगों मैं ईसा इब्ने मरियम हूँ, मुझे मान लो, मैं अल्लाह का नबी हूँ। बिल्कुल कहीं भी ऐलान नहीं करेंगे। जबकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी साहब ने बाकायदा ऐलान किया और दावा भी किया कि मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ, मैं ईसा इब्ने मरियम हूँ। ठीक है, तो वो ऐलान नहीं करेंगे। कहीं से भी आप साबित नहीं कर सकते कि हज़रत ईसा इब्ने मरियम आके ऐलान करेंगे लोगों मैं नबी हूँ, मुझको नबी मान लो, जो मुझे नबी नहीं मानेगा वो रंडियों की औलाद है, वो ज़ुर्रियतुल बगाया है, वगैरह वगैरह। इस तरह के कोई भी मामले नहीं होंगे। वो बद्दुआएं भी नहीं देंगे, वो किसी को ये भी नहीं कहेंगे तू भी काफर, तू भी काफर, तू भी काफर, जो मुझे नहीं मानता वो भी काफर, जो मुझे नहीं मानता वो काफिर। ये बिल्कुल कुरान और हदीस में आप कहीं से भी साबित नहीं कर सकते कि ईसा इब्ने मरियम जब तशरीफ़ लाएंगे तो वो आके इस किस्म के दावे करेंगे और इस किस्म के ऐलान करेंगे और इस किस्म की गालियाँ लोगों को देंगे। जी अदील साहब, आपने अभी मुझे मजाज की एक मिसाल दी है और आपने कहा शेर वाली जो मिसाल दी है। अभी अगर मैं आपसे मजाज की तारीफ़ ही पूछ लूँ तो वो मुझे बड़ी 100% उम्मीद है कि आपको मजाज की तारीफ़ नहीं आएगी। मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि मजाज की तारीफ़ क्या है और मजाज की कितनी शराइत है? क्या आप मुझे बताएंगे मजाज की शराइत कितनी है, इसकी तारीफ़ क्या है? अब ज़रा मेहरबानी मौजू पे टिक भी जाया करें, कलाबाजियाँ लगाएंगे काम ख़राब हो जाएगी। अभी आप मुझे बताएं मुबशर साहब, अभी तो आप कह रहे थे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा, और अब आप कह रहे हैं कि जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब हज़रत ईसा आएंगे। हज़रत ईसा क्या नबी नहीं है? हज़रत ईसा क्या फ़रिश्ते होंगे जो आसमान से नाजिल होकर आएंगे? वो भी तो नबी की सूरत में ही आएंगे ना, नबी थे, नबी ही आएंगे ना। तो जब नबी आ गया तो आप कह रहे हैं कि नबी नहीं आएगा, तो खातमुन नबीयीन की तशरीह आपकी कहाँ गई? और जनाब कलाबाजियाँ मैं नहीं लगा रहा, कलाबाजियाँ आप लगा रहे हैं। कभी आप फरिश्ते की तरफ जाते हैं, कभी आप हज़रत ईसा की तरफ जाते हैं, कभी आप मसीह मौत की तरफ जाते हैं, कभी आप कलमे की तरफ आ जाते हैं। एक जगह आप रहेंगे तो मैं एक जगह पर रहूँगा ना। अदील साहब, हमारा वो मौजू तो फिर दरमियान में रह गया ना। वही तो बात हो गई जो इब्तदा में मैंने की थी कि मैं ना ही मौजू बदलता हूँ ना ही किसी को बदलने देता हूँ। कलाबाजी ना लगाएं, कलाबाजी ना लगाएं। आप मुझे सिर्फ बताएं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ही इसके अंदर मोहम्मद से मुराद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहता है कि मैं हूँ। आप मुझे यहाँ एक सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ कि जब ये आयत नाज़िल हुई थी, तो तमाम इंसानियत को पता चल गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्का के अंदर पैदा हुए, जिनका बाप अब्दुल्ला है, जिनकी माँ आमिना है, वो अल्लाह के रसूल हैं। जब ये आयत नाज़िल हुई थी तो पूरी इंसानियत को पता चल गया था। वो अलग बात है कईयों ने कबूल कर लिया, कईयों ने कबूल नहीं किया, लेकिन ये वो मरकज़ी आयत थी कि जब नाज़िल हुई थी तो तमाम इंसानियत को एक पैगाम पहुँचाया गया था
کہ محمد بن عبداللہ جو ہیں وہ اللہ کے رسول ہیں. جو پچھلے 1200 سال سے یہ آیت پڑھی جا رہی تھی اور لوگوں کا ایمان اور عقیدہ یہی تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے رسول ہیں. 1200 سال کے بعد ایک شخص آتا ہے اور خود اس کا نام مرزا غلام قادیانی ہوتا ہے اور باپ کا نام غلام مرتضیٰ ہوتا ہے، ماں کا نام چراغ بی بی ہوتا ہے. وہ اٹھ کے کہتا ہے کہ یہ جو وحی ہے نا، اس وحی کے اندر تو میرا نام محمد ہے. وہ جس وحی کے بارے میں پچھلے 1200 سال میں یہ عقیدہ چلتا آ رہا تھا کہ محمد بن عبداللہ اللہ کے نبی اور رسول ہیں، اسی وحی کے بارے میں ایک شخص اٹھ کے دعویٰ یہ کر دیتا ہے کہ نہیں اس سے مراد تو میرا نام محمد رکھا گیا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کیا وہ عقیدہ اور نظریہ ایک دم بدل گیا کہ نہیں بدلا؟ ایک دم وہ عقیدہ بدلا کہ نہیں بدلا؟ وہ جو پچھلے 1200 سال سے عقیدہ اور نظریہ چلا آ رہا تھا، پوری انسانیت کو جو ایک پیغام تھا، وہ بدلا کہ نہیں بدلا؟ دوسری بات، یہاں ایک دوسرا سوال یہ ہے کہ فرض محال ہم مان لیتے ہیں کہ مرزا غلام قادیانی صاحب عیسیٰ ابن مریم ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آنے والے عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں کہیں بھی قرآن اور حدیث میں یہ لکھا ہے کہ وہ اپنے آپ کو کہے گا کہ میں محمد ہوں؟ کیا وہ یہ کہے گا کہ میرا دوسرا جنم ہے؟ کیا وہ یہ کہے گا کہ میں عزت شان میں پہلے محمد سے بڑھ کر ہوں؟ پہلے محمد کی عزت شان تکریم تعظیم کم تھی، میری عزت اکرام تعلیم علم فہم اور روحانیت بڑی ہوئی ہے، زیادہ ہے. کیا کہیں پہ یہ ہے؟ ان دونوں سوالوں کا جواب تفصیل سے دیجیے گا، بڑی مہربانی. دوسری بات یہ کہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ جو فرشتہ جس کی آپ بات کر رہے ہیں ٹیچی، اس کا نام 2 دفعہ ٹیچی نہیں، 1 دفعہ ہی ٹیچی ہوا تھا. اور حضرت مسیح علیہ السلام پر وحی نازل نہیں ہوئی. وہ حضرت مسیح علیہ السلام کو خواب آیا تھا. خواب میں انہوں نے ایک فرشتہ نما انسان دیکھا تھا. یہ فرشتہ نما انسان دیکھنا اور فرشتہ ہونا، اس میں بہت زمین و آسمان کا فرق ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو مجاز نہیں، آپ کو مثال کہا تھا کہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، اور آپ کو میں نے یہ مثال دی تھی شعر والی. اگر آپ نے وہ آڈیو سنی ہو شعر والی، پلیز اوپر وہ آڈیو ہوگی وہ سنیں شعر والی. اور ٹیچی کا مطلب جو ہے پنجابی میں وہ ہے بر وقت آنے والا. اور اس کے بعد حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو کچھ مالی امداد کی جب ضرورت پڑی لنگر خانے کے لیے، تو آپ کی اللہ تعالیٰ نے بر وقت مالی امداد کی. اس کا یہ مطلب دیکھیں، موضوع سے آپ پھر بدل گئے. موضوع سے آپ بدلے ہیں، میں نہیں بدلا. آپ دیکھیں پھر کلمے پہ آ گئے، حالانکہ پہلے آپ حضرت عیسیٰ پہ تھے. آپ کہہ رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کو مراد لیتے ہیں ہم کہ حضرت عیسیٰ آسمان سے نازل ہوں گے. اگر حضرت عیسیٰ نازل ہوں گے تو وہ خاتم النبیین کی تشریح کدھر گئی جس میں آپ لیتے ہیں کہ نبیوں کو خاتمہ کرنے والا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا؟ تو اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا تو حضرت عیسیٰ کہاں سے آئیں گے؟ یہ تو بتائیں. جی، جہالت کا کوئی علاج نہیں ہے عدیل صاحب. یہ آپ کا پورا مکالمہ پوری دنیا سنے گی انشاءاللہ. یوٹیوب پہ بھی جائے گا، دیگر جگہوں پہ بھی جائے گا. وہ خود ہی فیصلہ، دنیا بڑی پڑھی لکھی ہے، سمجھدار ہے، وہ خود ہی فیصلہ کریں گے. یہ جو مثال آپ نے دی ہے نا، مبشر شاہ شعر ہے، تو یہ مجاز کی مثال ہے، اور یہ بلاغت کا ایک قاعدہ اور ضابطہ ہے. اصول فقہ کے اندر بھی یہ استعمال ہوتا ہے. لیکن بہرحال آپ کو کیا پتہ اصول فقہ کیا بلا ہے اور بلاغت کیا چیز ہے، اور یہ تو ٹرمز ہیں، مختلف اصطلاحات ہیں. بہرحال مجاز کی تعریف آپ کو نہیں آتی، کوئی بات نہیں ہے. اور مجاز کی اقسام بھی پھر آپ کو جب تعریف ہی نہیں آتی تو اس کی اقسام کیا ہوں گی؟ اور آپ کو تو یہی نہیں پتہ کہ یہ مثال مجاز کی ہے بھی کہ نہیں. وہ چونکہ آپ نے مربیوں سے سنی ہوئی تھی نا یہ چیز، تو وہی مجھے یہاں آ کے بیان کر دی. مربیوں کی مکھیوں پہ مکھی مارنے کی آپ لوگوں کو عادت ہوتی ہے، بات کو سمجھتے تو ہے نہیں. بس جو مربی صاحب نے پھونکا وہی آگے جا کے کسی کو آپ پھونک دیتے ہیں. تو سمجھا کریں بھیا، آپ تھوڑا سا علم بھی تو حاصل کریں نا، علم بھی حاصل کریں. انشاءاللہ آپ پڑھیں گے سمجھیں گے تو پھر آپ جو ہے نا آپ کا ایمان عقیدہ مضبوط ہوگا. ابھی آپ کی ایک اوپر آڈیو گزری تھی جس میں آپ نے کہا کہ میں نے تو 1-2 کتاب پڑھی ہے، میں نے تو کتابیں نہیں پڑھی. جبکہ مرزا قادیانی خود کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جس مرزائی نے میری 3 مرتبہ کتابیں نہیں پڑھی اس کے ایمان کے اندر مجھے شک ہے. ٹھیک ہے، اس کے ایمان میں مجھے شک ہے، مرزا صاحب کہتے ہیں. تو ابھی تو آپ کا ایمان ہی پختہ نہیں ہوا بھیا. اور آپ کم از کم مرزا صاحب کی کتابیں پڑھیں، 3 دفعہ پڑھنی ہیں آپ نے کم از کم. یہ بھی آپ کو پیغام ہے. اور ابھی تک آپ نے پچھلے 2-3 گھنٹے سے ہماری گفتگو ہو رہی ہے، ابھی تک آپ نے یہ نہیں بتایا کہ جو شخص اپنے آپ کو محمد کہے
کہ کلمے کے اندر جو محمد ہے لفظ اس سے مراد میں ہوں، تو اس کے بارے میں آپ نے پہلے مجھے جو ہے نا تھوڑا سا بتایا تھا کہ وہ کافر ہے، لیکن جب مرزا صاحب کی بات میں نے پیش کی ہے تو اس کے بعد آپ کا مزاج ہی بدل گیا ہے، اس کے بعد آپ اس موضوع کی جانب آ ہی نہیں رہے۔ بار بار میں استفسار کر رہا ہوں، پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ کیا اب مرزا غلام قادیانی کافر ہوا کہ نہ ہوا؟ پیچھے آپ کی آڈیو گزری تھی آپ نے جس میں کہا تھا کہ واقعی جو محمد سے مراد اپنے آپ کو لے گا وہ کافر ہو جائے گا، وہ آڈیو تلاش کر کے میں دوبارہ لگاتا ہوں۔ اور ایک آپ کی تصحیح کر دوں، یہ مجاز ہے، مجاد نہیں ہے، دال نہیں ہے، زے ہے، زے۔ لفظ کم از کم درست بول لیں، آپ کو اگر اس کا علم نہیں ہے تو کم از کم لفظ کی تصحیح ضرور کر لیں۔ دیکھیں مبشر صاحب، آپ اب چاہتے مجھ سے کیا ہیں؟ آپ اب کیا چاہتے ہیں کہ میں قادیانی فرقے میں ہی رہوں یا میں مسلمان ہو جاؤں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں مسلمان ہو جاؤں تو آپ مجھے پلیز براہ مہربانی اسلام کے بارے میں بتائیں، اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ نازل ہوں گے آپ کے یعنی کہ کہے کے مطابق جیسا آپ نے کہا، تو جب وہ دوبارہ نازل ہوں گے تو وہ نبی ہوں گے، تو ظاہری بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی کوئی آ نہیں سکتا، تو وہ کیسے آئیں گے جب کہ وہ دوبارہ نازل ہیں؟ آپ کے اسی غلط عقیدے کی وجہ سے جو ہے عیسائی ہم پر اعتراض کرتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں کہ وہ شخص جو آسمان پر زندہ گیا وہ زیادہ افضل والا ہے، یا وہ شخص جو کہ مر کے فوت ہو کر زمین میں دفن ہو گیا وہ زیادہ افضل ہے؟ آپ وہ کہتے ہیں بتاؤ کہ آپ کا نبی زیادہ افضل ہے یا ہمارا جو جیسس ہے وہ زیادہ افضل ہے؟ اب ہم ان کے سامنے آپ جو ہے لاچار ہو جاتے ہیں اس بات کے آگے۔ دراصل میں بات یہ نہیں، حضرت عیسیٰ فوت ہو چکے ہیں، ان کے وہ اب کبھی نہیں آئیں گے، ٹھیک ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سارے نبی فوت ہو چکے ہیں۔ آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے، آپ کو شاید اس بات کا پتہ ہو، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تلوار لے کر آ گئے، اور انہوں نے کہا کہ کوئی یہ شخص یہ بات نہ کہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے، اگر کسی نے بات کی تو میں اس کی گردن کاٹ دوں گا۔ تو تب حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے آ کے ان کو شانت کیا اور ان کو کہا کہ بات سنیں، جس طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تمام انبیاء فوت ہو چکے ہیں، اس طرح ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں۔ تبھی وہ شانت ہوئے۔ انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خود کہا کہ جس طرح آپ سے پہلے تمام انبیاء فوت ہو چکے ہیں اسی طرح آپ فوت ہو چکے ہیں، اور ابھی بھی آپ یہ بات نہیں مان رہے۔ جی، آپ کی اس آڈیو کے اندر کوئی 5 یا 10 مختلف قسم کے موضوعات ہیں۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں، بار بار رپیٹ کر رہا ہوں، دوبارہ بات دہراتا ہوں کہ نہ ہی میں موضوع سے بدلتا ہوں، نہ ہی کسی کو بدلنے دیتا ہوں۔ موضوع نہیں بدلنے دیتا میں، موضوع ہمارا ایک ہی رہے گا، ٹھیک ہے جی؟ جس ڈگر پہ ہم جا رہے ہیں نا اسی ڈگر پر ہی رہیں۔ کلمے کے اندر کون سی شخصیت مراد ہے، اور آپ کی ہی آڈیو میں نے پیش کر دی جس میں آپ نے اس چیز کو تسلیم کیا تھا کہ مبشر محمد سے مراد مبشر ہو یا عدیل ہو تو دونوں کافر ہیں، جو بھی ایسا عقیدہ رکھے وہ بھی کافر ہے۔ یہ آڈیو آپ کی ہی تھی، اور جب ہم نے آپ کو اصل آئینہ دکھایا، اصل مرزا صاحب کا چہرہ دکھایا، تو آپ فوری طور پہ اس سے بدل گئے اور آپ نے اپنا موقف ہی تبدیل کر دیا۔ دوسری بات، آپ نے اس آڈیو کے اندر ایک چیز یہ کہی کہ وہ عیسائی ہم پہ اعتراض کرتے ہیں کہ وہ دیکھو وہ تو افضل ہو گیا، وہ عیسیٰ تو افضل ہو گیا، وہ آسمان پہ بیٹھا ہے، اور وہ دیکھو قیامت کے دن نازل ہوگا تو یہ ہے وہ ہے۔ یہ عیسائی اعتراض نہیں کرتے، یہ مرزئی ہی اعتراض کرتے ہیں۔ عیسائی تو عیسیٰ کو مانتے ہی نہیں ہیں، عیسائی نہیں عیسیٰ کو مانتے۔ آپ کو کس بے وقوف نے کہہ دیا کہ عیسائی عیسیٰ کو مانتے ہیں؟ وہ عیسیٰ ابن مریم کو نہیں مانتے بھیا، آپ کو کس نے کہہ دیا ہے؟ عیسائی اس قسم کا اعتراض تو تب کریں کہ وہ ہمارے ہی عیسیٰ ابن مریم کو مانتے ہوں۔ جب وہ ہمارے عیسیٰ ابن مریم کو مانتے ہی نہیں تو ہمارے اس عقیدے کو وہ خاک مانیں گے؟ بتائیں، یہ اصل میں آپ کی دجل بیانی تھی جو میں نے یہاں پیش کی ہے۔ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ فراڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ۔ اور عدیل صاحب، یہاں آپ کی کریکشن کرا دوں کہ احمدیوں نے، قادیانیوں نے، مرزیوں نے آپ کو جو کلمہ پڑھایا ہے وہ کلمہ غلط پڑھایا ہے۔ آپ بار بار کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، احمدیوں نے مجھے یہ والا کلمہ پڑھایا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو یہ در نہیں ہے، در ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کی تصحیح کر لیں۔
कम से कम कलमा तो दुरुस्त पढ़ लें यार। अभी तो वही किस्सा हमारा ख़त्म नहीं हुआ कि इस लफ्ज़ मोहम्मद से मुराद कौन सी शख्सियत है, और ऊपर से आप कलमा भी गलत पढ़ते हैं। इसकी तसहीह कर लें, बड़ी मेहरबानी। मुबशर साहब मुझे ये चीज़ बताएं कि क्या मैं अरबी ज़ुबान का माहिर बंदा हूँ, क्या मैं अरब मुल्क में पैदा हुआ हूँ जो मैं अरबी पे बहुत ही फजीलत हासिल रखता हूँ बोलने में और सुनने में और हर चीज़ में। क्या एक बंदे से जो क्या नाम है अरबी नहीं, उसे अरबी बोलने में क्या कोई गलती नहीं हो सकती? सबसे पहले ये चीज़। दूसरी चीज़ मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि आप कहते हैं कि ईसाई जो है ईसा को मानते नहीं हैं। ये आपकी चीज़ मैं बताता हूँ। वो जो हैं ईसा को जीसस कहते हैं। अगर आपके पास इंग्लिश ट्रांसलेटर है तो आप अपने इंग्लिश ट्रांसलेटर में जीसस लिख कर देखेंगे तो उसका जो आपको उर्दू में तर्जमा मिलेगा वो ईसा मिलेगा, ठीक है। और दूसरी मैं आपको ये चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि वो बेशक ईसा को खुदा का बेटा मानते हैं। वो कहते हैं चलो ठीक है, आप हमें ये चीज़ बताओ कि ईसा, चलो ठीक है हम ईसा खुदा का बेटा नहीं मानते, तो आप हमें ये चीज़ बताओ कि वो बंदा जो ज़िंदा आसमान पर चला गया वो ज़्यादा फजीलत वाला है या वो जो मर के कब्र में दफन हो गया वो ज़्यादा फजीलत वाला है? वो कहता है अगर वो बंदा ज़्यादा फजीलत वाला है जो मर कर, जो यानी कि क्या नाम है बिना मरे आसमान पर चला गया, वही फजीलत वाला है और वही खुदा का बेटा है, वो उनका ये अकीदा है। और दूसरी मैं आपको एक और चीज़ बताता चलूँ, वो हज़रत ईसा से पहले बहुत से नबियों को मानते हैं, वो हज़रत मूसा को मानते हैं, ठीक है। वो और भी हज़रत इसहाक को जो हज़रत इब्राहिम के बेटे थे उनको मानते हैं, हज़रत इब्राहिम को मानते हैं, हज़रत इस्माइल को मानते हैं, वो बहुत से, उससे पहले हज़रत याकूब को मानते हैं, वो बहुत से नबियों को मानते हैं। आई समझ? अगर आपको इस चीज़ का इल्म हो तो आप पहले मुझे ये बताएं कि वो नबी ज़्यादा फजीलत वाला है या ये? जी जनाब अदील साहब, वही काम किया आपने, मौजू तब्दील फिर कर दी है। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ एक मौजू पर रहें। या तो आपने कलाबाजियाँ लगानी है मुझे बता दें, ऑडियो में बता दें भाई मैंने कलाबाजियाँ लगानी है, मैंने मौजू तब्दील करना है, मैंने एक मौजू पे बात नहीं करनी, फिर हम फिर सोच के गुफ्तगू कर लेते हैं। दूसरी बात आप कह रहे हैं कि अरबी का मैं माहिर नहीं हूँ, अरबी का माहिर नहीं हूँ। भाई ये कलमे के अंदर अरबी की महारत का तज़किरा कौन सा हो रहा है? बच्चे को अरबी का ये कलमा जो आना आता होता है। मेरा छोटा सा बच्चा है 3 साल का, 3.5 साल का माशाल्लाह, उससे आप कलमा सुन लें, वो पूरा इराब के साथ आपको सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ कलमा सुनाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। सुन लें आप, हमारे बच्चों को ये कलमा आता है। तो आप कहते हैं मुझे जनाब ये मेरी अरबी सही नहीं है। तो और आपकी ऑडियो मैंने पेश की थी, मैंने कौन सी बात की है? आपने कहा मुझे अहमदियों ने ये कलमा पढ़ाया है, आपने देखे दोबारा ऑडियो सुनने, कहते हैं तो मैं दोबारा पेश कर देता हूँ, ठीक है। आपने कहा मुझे अहमदियों ने ये वाला कलमा पढ़ाया है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो मैंने आपको अर्ज़ की है कि मोहम्मद दुर रसूलुल्लाह है, दर रसूलुल्लाह नहीं है। अहमदियों ने आपको गलत पढ़ाया है, तो इसमें मैंने कौन सी गलती की है? ठीक है। अगली बात आपने कहा जी वो कहते हैं जी ईसा खुदा का बेटा है। ईसा खुदा का बेटा नहीं मानते, मैं यही तो बात आपको बता रहा हूँ, आपकी गलतियाँ मैं दुरुस्त करवा रहा हूँ। मेरा बेटा, मेरे बच्चे, मैं आपकी गलतियाँ दुरुस्त करवा रहा हूँ। मेरे भाई नाराज़ ना होइएगा यार, ये बच्चा बेटा वो मुंह पे चढ़ा हुआ है तो बहरहाल भाई कह लेते हैं, ठीक है। तो मेरे भाई ये ईसा को खुदा का बेटा वो नहीं मानते, ये किसने कह दिया आपको? ईसाई तो इस ईसा के लफ्ज़ को ही नहीं जानते पहचानते, वो मानते ही नहीं है, तो खुदा को बेटा वो कहाँ से कहेंगे? वो ईसा को तो वो गालियाँ देते हैं माज़अल्लाह, वो तो मिर्ज़ा कादियानी की तरह गालियाँ देते हैं, वो सबो शतम करते हैं जिस तरीके से मिर्ज़ा गुलाम कादियानी हज़रत ईसा इब्ने मरियम को गालियाँ दिया करता था। तो इसी तरीके से ईसाई लोग भी ईसा को गालियाँ देते हैं, वो ईसा को नहीं मानते। आपको किसने कह दिया? मुझे अभी तक आपने नहीं बताया। मैं वापस आपको मौजू की तरफ लेके आता हूँ जिससे आप भाग रहे हैं, जी चुरा रहे हैं, जान छुड़ा रहे हैं। आपने देखे अपनी ऑडियो में वाजे किया था कि अगर कलमा के अंदर मोहम्मद से मुराद अदील को लिया जाए या मुबशर को लिया जाए, दोनों काफिर हैं। जब आपको मैंने मिर्ज़ा गुलाम कादियानी का स्कैन पेश किया कि मिर्ज़ा कहते हैं कि मोहम्मद से मुराद मैं हूं, तो आप अपना मौक़िफ़ ही बदल के कलाबाजियां पे कलाबाजियां और वक्त बर्बाद कर रहे हैं और खाम खा का आप जो ना टाइम बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं और आपने अपनी बात के ऊपर ही नहीं टिक रहे, आप अपने मौक़िफ़ को साबित ही नहीं कर रहे और अपने मौक़िफ़ को तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं। यार ऐसा ना करें मेहरबानी, आपने जो बात कही है उस पर पहरा तो दें, कम से कम पहरा दें भाई, भागे नहीं उससे। जी दोस्तों, अभी ये वाला क्लिप भी हमारा तकरीबन 45-44 मिनट का हो गया और काफ़ी लंबा हो गया है। इंशाल्लाह बकाया जो गुफ्तगू है वो इस मुनाजरे का जो अगला हिस्सा है तीसरे पार्ट के अंदर पेश किया जाएगा। याद रहे कि इस पार्ट से पहले भी एक पार्ट है, मतलब ये कि ये दूसरा पार्ट था जो अभी जिसकी हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। इंशाल्लाह अगले पार्ट का इंतज़ार करें।
اور اس کو بھی ڈھونڈ کے آپ سنیں. یہ ساری گفتگو سنیں گے تو آپ کو بات سمجھ آئے گی انشاءاللہ. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.